نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم خوش آمدید روشن تعبیر یوٹیوب چینل سچا خواب نامہ حضرت یوسف علیہ السلام۔ آج ہم آپ کو حضرت یوسف علیہ السلام کے سچے خوابوں کی تعبیریں بتانے جا رہے ہیں کہ اگر آپ خواب میں شکر گندی خریدتے ہیں، شکر گندی دیکھتے ہیں یا شکر گندی زمین سے نکالتے دیکھتے ہیں تو ان سب کی تعبیریں کیا ہوں گی، آج ہم آپ کو اس ویڈیو میں بتائیں گے کہ اگر آپ خواب میں شکر گندی خریدتے دیکھتے ہیں تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اولاد زیادہ ہوگی، فرزند پیدا ہوگا، کاروبار میں برکت ہوگی۔ خواب میں شکر گندی دیکھنا اس کی تعبیر یہ ہے کہ اسے نعمت حاصل ہوگی، راحت و آرام پائے گا۔ اور خواب میں شکر گندی زمین سے نکالتے دیکھنا اس کی تعبیر یہ ہے کہ وہاں سے مال ملے گا جہاں سے امید نہیں تھی، اور خوشی و عیش و عشرت حاصل ہوگی۔